السلام علیکم ناظرین، میں ہوں عبدالیاس، 7ش نیوز میں آپ کا استقبال ہے۔ بہادرپورہ میرعالم ٹینک کے پاس ایک سڑک حادثہ پیش آیا ہے، جس میں محمد صلاح الدین نامی شخص کو ایک لاری نے ٹکر دے دی اور وہ موقع پر ہی فوت ہو گئے۔ آئیے دیکھتے ہیں یہ رپورٹ۔ بہنوں بھائیوں، محبت کے شہر حیدرآباد کا وشواس بھرا نام نیو سٹی ڈیولپرز اینڈ بلڈرز اب پیش کرتا ہے جے پی میراج کالونی۔ جی ہاں، بینگلور ہائی وے سے 1 کلومیٹر کے فاصلے پر آبادی کے بیچوں بیچ شاندار اوپن پلاٹس صرف 5,500 روپے فی گز، کلیئر ٹائٹل، فوری رجسٹری۔ اپنے بچوں کے روشن مستقبل کے لیے آج ہی پلاٹ خریدیے۔ پلاٹس کے خریداروں کو قرآن اندازی کے ذریعے عمرے کو جانے کی سعادت حاصل کرنے کا سنہری موقع۔ جے پی میراج کالونی، اویس پرائیڈ فنکشن ہال اپوزٹ حیات ہوٹل، فرسٹ فلور، اورم گڈا، حیدرآباد۔ 9640454786 اور 9705674786۔ سچی خبریں آپ تک پہنچاتا ہے 7H نیوز۔ حقیقت جانیے، 7H نیوز دیکھیے، لائک کیجیے، شیئر کیجیے اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ 7H نیوز، آپ کی آواز۔